جبکہ میں نے آج تک نہیں پڑھا کہ صحافت نے ایک باقاعدہ پابندی کے ساتھ ان محرومیوں کا ذکر کیا ہو جو کہ 80 سے 90% ہوتی ہے. اور ایک ساتھ 2 کروڑ 3 لاکھ بچہ اسکول نہیں جا رہا پاکستان کی فکر ہے, اس کو پتا ہے. اس نے بات کی کہ میں جب چاہوں جو چیز چاہوں میں خرید لوں, پھر کوئی پابندی نہیں ہے. پلاٹ خرید لوں, گاڑیاں خرید لوں. کیوں کہ ابھی تک کسی نے یہ بتایا نہیں ہے حکومت کو کہ بھائی آپ کو تمام ایسٹس کی پرچیز کرنے کے لیے آپ کو لنک کرنا پڑے گا ٹیکس ریٹرن کے ساتھ. 3% لوگ ٹیکس ریٹرن سبمٹ کرتے ہیں, یہ کون بتائے گا؟ آپ بتائیں گے. پوری دنیا میں ڈائریکٹ ٹیکس زیادہ ہوتا ہے کہ انڈائریکٹ ٹیکس کم ہوتا ہے, کون بتائے گا؟ انڈائریکٹ ٹیکس ہمارے یہاں 65% ہے اور 35% ڈائریکٹ, اور تمام دنیا میں 65% ڈائریکٹ ہوتا ہے اور 35% ڈائریکٹ ہوتا ہے. انڈائریکٹ ٹیکس عوام کی جیب سے نکالا جاتا ہے. عوام جس کی آپ آواز ہے, کیونکہ آپ کا نفس ہے, آپ کے نفسوں پہ ہے کہ آپ عوام کی بات کریں, ان کی روٹی کی بات کریں. اگر 2 کروڑ 3 لاکھ بچہ اسکول جا رہا ہے اس کی بات کریں, اگر مزدور جو ہے وہ 2 وقت کی روٹی کھا رہا ہے اس کی بات کریں. اگر ناظر بھائی آرٹیکل 38(a)(g) یہ ہے سوشل اسکول کے لیے کہ عام آدمی کی بات کر رہا ہے. کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 38 اور 38(b) کیا کہتا ہے؟ 38(b) یہ کہتا ہے کہ حکومت پاکستان کی ذمہ داری ہے, فیڈرل کی ذمہ داری ہے کہ وہ مناسب روٹی دے گا, مناسب علاج ملے گا, مناسب تعلیم دے گا اور شیلٹر دے گا. یہ قانون ہے, دھکی اڑائی جا رہی ہے, کوئی بات ہی نہیں کرتا. یہاں تک پہنچے صحافت کو اپنا کام کرنا پڑے گا. محسن بھائی آپ سے مخاطب نہیں ہیں, وہ لوگ نہیں آئے جنہوں نے میرے ملک جو ہے وہ دور دخ بھی کیا ہے, اور ان لوگوں نے پاکستان کے تمام صوبوں کے اندر بھی نفرتیں پھیلائی ہیں, غریب کو غریب سے تر کر دیا گیا ہے. وہ لوگ نہیں آئے تو اللہ کا شکر ہے نہیں آئے, لیکن اب وہ وقت آ گیا ہے میرے سامنے نکلا نہیں کہ اگر کچھ نہ لکھو گے مجھے بھائی, کچھ نہ لکھو گے تو دیوار پہ لکھ دے گا. یہ برا وقت ہے, دانش ہوگا لکھنا ہوگا. اب نہیں لکھو گے کب لکھو گے بھائی؟ میں قومی جب کہتی جب آئے گی, جب پیٹ میں روٹی ہوگی میرا بچہ اسکول جا رہا ہوگا. اگر اس کی یہ بات نہیں کر رہے آپ تو آپ تکنے کر لیجئے. سارے ممبر وہ خوابوں کے مہربانی کرتے ہیں, تکے کر لیں. میں تو بہت تکے کر, مجھے بہت اچھی آتی ہے, جذباتی بھی آتی ہے اور سخت بھی ہوتی ہے. سارے ممبر وہ خوابوں کے محل تعمیر کرتے ہیں, علاج یا غم نہیں کرتے, فخر تقریر کرتے ہیں. تعریفیں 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 بھائی, تعریفیں اتنی کیجیے مجھے سمجھ میں نہیں, جتنی میں کرتا ہوں جتنی آپ کرتے ہیں اتنی تعریف کی آپ حساب گھر میں کرتے ہیں. جتنی تعریف آپ کرتے ہیں اپنی بیوی کی اتنی کیا کیجیے. خود پرستی مت کیجیے, اپنا قلم نہ بیچیے. جنہوں نے بیچ دیا ان کی بات کر رہا ہوں, آپ لوگ تو بخشے ہوئے ہیں. آپ لوگ سب صافی بیٹھے ہوئے یہاں پر, بڑے پائے کے صافی بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے نام نہیں یہاں پر جو بیٹھے ہوئے ہیں. یہ سب انتظام میں میں پڑا پڑا ہوں اور جوان ہوں ان کے سامنے کہ جوان ان کا صبح ہے. آئی ایم 78 کا ہوں, اور کوئی بھی اگر ہے تو کر کے آپ کو دیکھنے پڑا تھا یہ اسٹیج نمبر دو سمجھ کے نام ایک ہی بات چاہتا. اگر میرے پیٹ میں اگر روٹی نہیں ہے تو آپ مجھ سے بات کرو گا نا المیا کی. میں 3 دن سے بھوکا ہوں تو میں کہوں گا کہ آپ کا المیا مجھے پاس رکھو. میرا تو اللہ نہیں ہے, میں 3 دن سے بھوکا ہوں. تو آپ غریب آدمی کی بات نہیں کر رہے, غریب آدمی کی آپ مجبوریوں کو اسے بات نہیں کر رہے, آپ کچھ بھی بات نہیں کر رہے. 3% ٹیکس لوگ ٹیکس دے رہے ہیں اور باقی 97% چور
कौमी यकजहती थी, कौमी यकजहती